كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اے اللہ ہماری مغفرت فرما، تیرے دربار میں اقراری مجرم ہیں، یا اللہ ہم کو تیرے پاک دربار میں اقراری مجرم ہیں، ہم کو اپنے جرموں کا اقرار ہے. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، ہماری اور پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما. اے اللہ امت کی مغفرت فرما، امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے. یا اللہ ہم امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے، اور موجبات مغفرت اور موجبات رحمت ہم پوری امت کی زندگیوں میں قائم فرما دے. اے اللہ ہمیں وہ خیر عطا فرما دے جو آپ اپنے نیک بندوں کو دیا کرتے ہیں. ہمیں ان تمام شرور سے، ان تمام فتنوں سے، ان تمام بلاؤں اور آفتوں سے ہماری حفاظت فرما، جسے آپ اپنے نیک بندوں کی حفاظت فرما دیتے ہیں. اے اللہ ہماری مدد فرما. اے اللہ آپ نے ہم کو اس کام کی توفیق عطا فرمائی ہے. اے اللہ اس کام کو ہمارے لیے آسان فرما، ہماری تلبیس کو قبول فرما. اس میں آنے والی تمام رکاوٹیں، تمام دشواریاں اپنے قلب سے دور فرما دیں، اور اس کام میں اور دین کے تمام کاموں میں آسانی پیدا فرما دیں، اپنی تائید سے معیت فرما دیں. وہ جتنی خدمتیں دین کے لیے ہو رہی ہے، اے اللہ ان تمام محنت کرنے والوں کو اپنے مقبول کندھوں میں داخل فرما، خدمت کرنے والوں کو اپنے مقبول کندھوں میں داخل فرما، اور جو کام ہو رہے ہیں ان تمام کاموں کو اپنے کندھوں سے مقبول فرما، منصور فرما. ہماری اور ہمارے تمام دینی امور کی ہر جگہ حفاظت فرما. اے اللہ ہر جگہ حفاظت فرما، اس کی تائید فرما. اے اللہ ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر فساد سے، ہر شریف کے دربار سے، ہر دین کے فتنے سے، اے اللہ ہماری اور ہمارے دین کی اور ہمارے دین کے کاموں کی پوری پوری حفاظت فرما، اور اپنی مدد سے معیت فرما، اور دور اور دیر کے لیے خیر کے پھیلنے کا ہم کو ذریعہ فرما دے. دور اور دیر کے لیے اے اللہ ہم کو خیر کے پھیلنے کا ذریعہ فرما دے. ایک ایک امتی کو خیر کے پھیلنے کا اور شر کے مٹنے کا ذریعہ فرما دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا دے. امت کے معنوں کی، جانوں کی، آبروں کی، دین کی، معاشرے کی، ماحول کی اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. ہماری اور ہمارے دینی امور کی ہر جگہ پوری پوری حفاظت فرما، اس پہ ترقی دہ فرما، اس میں آنے والی رکاوٹوں کو دور. Thank you.